अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फिजा रियाज। आज हमारे वजीर आजम एपेक्स कमेटी से जब मुखातिब थे, जिसमें आर्मी चीफ मौजूद थे, जिसमें वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर भी मौजूद थे, और वो वजीर आजम जिनको ये मानते नहीं हैं, उन्होंने जब खिताब किया और गुफ्तगू की तो उन्होंने एक बार फिर से डायलॉग्स की बात की। और जिस तरीके से वो डायलॉग्स पर जोर दे रहे थे कि हमारी इकोनॉमी बेहतर हो सकती है, ये जल्द से जुलूस और ये जो अनारकी है इसकी सियासत को छोड़ दें क्योंकि हमने मुल्क को एक डायरेक्शन की तरफ लेकर जाना। मेरी तो आंखें भर आई कि वो प्राइम मिनिस्टर कि अगर डायलॉग हो जाते हैं, इमरान खान बाहर आ जाते हैं तो इनकी हुकूमत जा सकती है। जो वजारत उज़्मा का ओहदा इनको मिला है, सबसे ज्यादा अगर कोई इफेक्ट होगा तो वो PMLN होगी। वो अगर डायलॉग की ओपन डिस्कशन की दावत दे रखे हैं और कह रहे हैं कि जल्द से जुलूस ना करें, तो फिर तो ये बड़े ही मुखलिस हुए पाकिस्तान के साथ कि वो पाकिस्तान की तरक्की टॉप पर चाहते हैं और उसके बाद बाकी कोई चीज होगी। लेकिन ऑन दी अदर हैंड एक जानिब ये गेस्चर दिया जा रहा है, दूसरी जानिब तैयारियां खूब की जा रही हैं। यहां तक कहा जा रहा है कि अगर कोई शरपसंद अनासिर, कोई स्टूडेंट्स इस एहतजाज में शामिल हुए तो उनके शनाख्ती कार्ड, उनके पासपोर्ट सबको ब्लॉक कर दिया जाएगा, यहां तक कि उनकी डिग्रियां तक मनसूख कर दी जाएंगी। इस हवाले से भी लाया अमल तैयार किया जा रहा है। ये फ्यूचर के जो आने वाले अवाम है, जो यंगस्टर हैं, उनके साथ हुकूमत ये करेगी, ये प्लान तैयार किया जा रहा है। लेकिन दूसरी जानिब किसी की जिंदगी तबाह होती है तो हो, किसी को कुछ होता है जाए तो जाए। PTI कह रही है कि हमने 24 नवंबर को निकलना है, एहतजाज करना है। बुशरा बीबी ने भी कह दिया है कि हर बंदा जो है वो 5,000 10,000 लोग लेकर आए और इसको लीड करी है अलीमा खानम। आज बानी PTI की मुलाकात हुई है अली अमीन गंडापुर से, कोई तकरीबन 1.25 घंटे के करीब ये मुलाकात रही है, लेकिन उन्होंने कोई मीडिया टॉक नहीं की। मीडिया टॉक किया तो उनकी बहन ने क्या किया, मीडिया टॉक जरा सुने। आज अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर उनके पास आए थे। बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर ने उनसे इजाजत मांगी है। उन्होंने इजाजत मांगी है कि आप हमें इजाजत दें कि हम मुज़ाकरात की शुरुआत करें एस्टेब्लिशमेंट से ही। सिर्फ 3 पॉइंट एजेंडा जो शुरू से वो कह रहे हैं वो यही है। आपको पता होगा अब तक रूल ऑफ लॉ, जिसका मतलब हमारी जुडिशरी। दूसरा, जो हमारा लोगों का, हमारा सबका जो वोट चोरी हुआ है उसके लिए बात कर सकते हैं कि उसकी वापसी होनी चाहिए। और तीसरा, जो नाहक बेगुनाह लोग जो कैद में हैं उनको रिहाई मिलनी चाहिए। उन्होंने जुमेरात तक का टाइम दिया है, सिर्फ जुमेरात तक का। सिर्फ जुमेरात तक का टाइम दिया है कि उस दौरान ये तीनों मुतालबात मान ले। और वो हुकूमत जो कि कह रही है कि डायलॉग करें, वो PTI जो कि कह रही है कि बात सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से होगी, तो क्या डायलॉग का आगाज अगर होगा और जो कमेटी बनाई गई है, जो इख्तियारात दिए गए हैं, उस कमेटी के डायलॉग या इस बात से करेंगे कि इस हुकूमत को चलता करे क्योंकि मैंडेट हमारा है, तो डायलॉग्स का आगाज होगा, कोई पॉजिटिविटी आएगी या नहीं, इसी से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राज साहब प्रोग्राम में मौजूद है। राज साहब, क्या हुकूमत मानेगी या एस्टेब्लिशमेंट मानेगी और मुज़ाकरात यहीं से ओपन करेंगे कि हमारा मैंडेट जो है वो चोरी किया गया है, इसको वापस किया जाए? देखिए, ये दुनिया का पहला एहतजाज है कि एहतजाज अभी शुरू नहीं हुआ, अभी सबबंदी हो रही है और कमेटी बना दी गई है और मुज़ाकरत की इजाजत दे दी गई है। और साथ ये कहा गया है कि साढ़े ना मुज़ाकरत कर लो वरना फिर असी आ रहे हैं। अच्छा। और मुज़ाकराती कमेटी सलमान अकरम राजा, उमर अयूब, गौहर अली खान, और आपको याद होगा कि ये वही गौहर अली खान है जिसको बुज़दिल होने का ताना दिया गया था और कहा गया था कि ये बुज़दिल चेयरमैन है, इसको हटा दिया जाए। और बहुत सारे लोगों के ऊपर सवालिया निशान था। पार्टी की आदत कहती थी ये कॉम्प्रोमाइज्ड है। आज वो कॉम्प्रोमाइज्ड लोग भी एक्सेप्टेड है, आज कमेटी भी बना दी गई। और ये मैं अगेन कहूंगा कि दुनिया का पहला एहतजाज है कि एहतजाज होना है या नहीं होना। मुज़ाकराती कमेटी बन भी गई, इजाजत भी मिल गई और कहा गया कि ये सिर्फ मुज़ाकरात एस्टेब्लिशमेंट के साथ होंगे। और दूसरी तरफ पार्टी के लोग, बुशरा बीबी और बाकी जो ऑर्गेनाइजर्स हैं इस इवेंट के 24 नवंबर, जिसमें कहा गया डू एंड डाई, तो उसमें कहा जा रहा है कि जो घर से ना निकला इसको नहीं छोड़ेंगे, जो इतने बंदे ना लेके आया उसको फारिग कर देंगे, और जो गिरफ्तार हुआ इससे पहले उसको भी नहीं छोड़ेंगे। यानी मामला पहुंच गया है अब तरले मिन्नतों से धमकियों तक। हाँ। और उसमें हमाद अजहर और मियां असलम इकबाल जो पंजाब से ताल्लुक रखते थे, उनके साथ जो सलूक किया गया, हालांकि पंजाब एक ऐसी जगह है, लाहौर एक ऐसी जगह है जहां से कोई भी बड़ी मूवमेंट निकलती है, फिर वो पंजाब में स्प्रेड होती है, फिर पूरे पाकिस्तान में फैलती है और फिर तब्दीली आती है। तो यहां पे क्या हुआ कि पंजाब को बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया गया। फिर अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि यह एहतजाज नहीं होगा, ये जश्न होगा।
اس کا مطلب ہے کہ ان کو پہلے سے کوئی میسج ہے کہ جشن ہونے والا ہے. ان کی ملاقات پہ تو کہیں جو ملاقات جشن ہوئی کیا ہے, ملاقات تو خیر ان کی ہوئی ہے, وہ تو آپ نے ذکر کر دیا, لیکن وہاں جانا تو ایز اے چیف منسٹر وہ بہت ضروری سمجھتے ہیں. اچھا. لیکن لڑائی بھی بہت ضروری سمجھتے ہیں, وفاق پہ حملہ کرنا بھی بڑا ضروری سمجھتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں جشن, اس دفعہ جشن ہوگا. مجھے سمجھ نہیں ہے کہ جشن کس چیز کا ہوگا. سرکاری وسائل کے بے دریغ استعمال کا جشن ہوگا, لاشیں گرنے کا, ریاست کو ہر طرف سے بند کرنے کا, پاکستان کو معاشی طور پہ تباہ و برباد کرنے کا جشن, اور پاکستان کو دنیا بھر میں مذاق اڑانے کا, اور پاکستان کے جو پاسپورٹ جلائے جا رہے ہیں اس کا جشن ہوگا, یا پاکستان کی تعمیر و ترقی کا بھی کوئی معاملہ ہوگا. اور فائنلی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کوئی بھی احتجاج پاکستان کے اندر پی این اے کی تحریک سے شروع کر لیں, ججز بحالی کی تحریک تک آ جائیں, کوئی آج تک کامیاب نہیں ہوا جس کو کامیاب کرنے والے پیچھے ہاتھ نہیں ہوتے. اگر یہ اس کے پیچھے بھی کوئی اشارہ ہوا تو اس کے ریزلٹس نکل آئیں گے, ورنہ پہلے کی طرح پرانی تنخواہ پہ گزارا کریں. چلے کوئی نہیں, یہ کون سا پہلا احتجاج ہے, ہو سکتا ہے پی ٹی آئی مزید بھی اعلان کر دے, یہ 24 نومبر ہے, ہو سکتا ہے اگر 24 دسمبر کو بھی احتجاج ہو, لیکن کیا اچیو کرے گی ملاقات, اور اس کے بعد کیا واقعی ڈائیلاگز میں کوئی پیش رفت ہوگی؟ رانا صاحب پہلے تو میرے پیارے بھائی ذوالفقار راحت, شکریہ, میں کیا کہتے ہیں اس کی جو بات کہ پی ٹی آئی والے تو منتیں کر رہے ہیں, اور وہ تو ورکروں کو ان کو منتیں ترلے پہ آ گئے ہیں. اگر وہ لوگ باہر نہیں نکل رہے تو پھر یہ جو اب چھاپے مارنے شروع ہوئے ہیں لوگوں کے گھروں میں, وہ کیوں مارے جا رہے ہیں؟ یہ 50,000 نئی جو پلاسٹک وہ بلٹس ہیں وہ کیوں خریدی گئی ہیں؟ 40,000 نئے شیل کیوں خریدے گئے ہیں؟ اور 400 کنٹینر کا بندوبست کیوں ہو رہا ہے؟ اگر وہ کوئی بندہ ہی باہر نہیں نکل رہا, اور بقول ان کے کہ جی منتیں کر رہے ہیں لوگوں کی تم خدا کا واسطہ باہر نکلو, اور وہ نہیں نکل رہے, تو ایک قادلی کو جانچ ہی نکل رہی ہے. نہیں, اگر کوئی انہونی نہ کوئی 9 مئی والا واقعہ نہ ہو جائے نا, کوئی شر پسند لوگ نہ آ جائے, افغانیوں کی جیو فینسنگ بھی شروع ہے نا, تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی شرارت کر دے. بڑا ریسپانسیبل شخص ہے وہ, بڑی ریسپانسبلٹی کا مظاہرہ پہلے بھی انہوں نے کیا, اب بھی کریں گے. اچھا, میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جس ریسپانسبلٹی کی بات کر رہے ہیں نا, کاش آپ وہ چلا سکیں. آپ اندازہ کریں کہ ایک آئی جی کوئی ہمارا باپ نہیں ہے, سرونٹ ہے ہمارا ملازم, ہماری تنخواہ سے وہ سارے کچھ کر, اور ان کا لہجہ دیکھیں کہ آپ کیسا ہے, کس لہجے کے اندر وہ بات کر رہے ہیں. وہ ہم سے تنخواہ لیتے ہیں, ہمارے پیسوں کی مراعات ہیں, ہمارے ٹیکسوں کے اوپر وہ ان کے سارا کچھ ہے, لیکن وہ اس طرح بول رہے ہیں جیسے وہ ہمارے حاکم ہیں اور ہم محکوم ہیں کوئی ان کے. اور پھر ایک چیز میں دیکھیں, ذوالفقار راحت کی مہربانی ہے, مجھے کچھ چیزیں تھاٹ وہ جو ہے نا دے دیتا ہے. اب دیکھیں یہ جو ہے نا کہ جی وہاں پنجاب کے لوگوں کو بولنے کا موقع نہیں ملا, تو یہ شیخ وقاص اکرم کہاں سے ہیں, پنجاب سے ہیں کہ بلوچستان سے ہیں؟ یہ سلمان اکرم راجہ جو ہیں یہ پنجاب سے ہیں کہ یہ کیا وہاں سے سندھ سے ہیں؟ یہ پنجاب سے ہیں, لاہور سے. ٹھیک ہے نا, تو بولیں یہ دونوں لاہور سے, یہ سلمان اکرم راجہ تو لاہور سے ہے نا, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد میں اب ویسے اطلاع بتا رہا ہوں میں اپنے بھائی کو کہ پھر جب یہ اجلاس ہو گیا تھا, اس میں یہ 2 لوگ پنجاب سے بولے, کے پی کے سے 2 لوگ بولے, اور جو گشا بی بی ہیں وہ بھی پنجاب سے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد پھر ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں پنجاب کے 4 ریجنز کے جو لوگ تھے وہ بیٹھے ہیں, اور ان کی آپس میں میٹنگز ہوئی ہیں. ٹھیک, تو یہ جو ایک ہم غبارہ چھوڑتے ہیں نا اختلافات کا, کہ اختلافات ہیں, دیکھیں اختلافات زندوں میں ہوتے ہیں, مردوں میں نہیں ہوتے. اگر پی ٹی آئی میں اختلافات ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جمہوری طور پہ زندہ لوگ ہیں. یہ نہیں ہے کہ ایسے اجلاس ہو رہے تو انہوں نے کہا کہ بھئی دیکھیں, چھوٹا بھائی کہتا ہے میں نے بڑے بھائی کو آج سے میں ہٹ گیا, اور آج سے بڑے بھائی جو ہے نا وہ ہمارے سربراہ ہوں گے. سب نے کہا واہ واہ واہ. اور اس کے بعد یہ ہماری جو بیٹی ہیں یہ پنجاب کی وجہ سے, وہ مردے نہیں ہیں بھائی, اختلاف کریں گے وہ تو جمہوری حق ہے ان کا. وہ اگر جمہوریت پاکستان میں لڑ سکتے ہیں تو اپنے ملک اپنی پارٹی میں کیوں نہیں کر سکتے. اور ایک آخری بات جو میں آپ سے بتا دوں کہ یہ جو ہم نے ایک پروپیگنڈا کیا ہوا ہے نا کہ جناب نواز شہباز شریف صاحب کیسے مذاکرات کریں گے اور کیا ہوگا. آپ نے وہ گانا سنا ہوا ہے, ساڈا چڑیا دا چمبا وے بابل اسا اڑ جانا. تو جب بابل کو بتا دیتے نا کہ ساڈا چڑیا دا چمبا, بابل بتا دیتا ساڈا چڑیا دا چمبا بھائی, ٹھیک ہے نا, اور انہیں بھی پتا سی اڑ جانا ہے. تو مذاکرات کیا ہوں گے میں آپ کو بتاتا ہوں. مثال کے طور پہ میری آپ کی بول چال بند ہے, تو میں اس کو کہوں گا ذوالفقار راحت صاحب یہ بات ایسے, ذوالفقار راحت آپ کو کہے گا, آپ کہیں گے کہ ذوالفقار صاحب نہیں ایسے.
पीटीआई और बजाहिर नून लीग सामने बैठेगी, पीटीआई नून लीग से कहेगी कि भाई मेरा हमारा ये काम, हमारे ये मसला है, वो कहेंगे जैसे ठहरो मैं जरा तो पूछ के आना, हाँ ठीक है, वो वहां जाके पूछ के आएंगे, वो कहेंगे जी अंकल ये कहते हैं। आजकल तो फोन पे और व्हाट्सएप पे बात, वटेवर जाके पूछना, जहां में वटेवर में जो भी है, नहीं सारी पर्चियां साथ लेकर गए होंगे, क्या हो गया आपको, क्या नहीं कहाँ व्हाट्सएप पे बात कौन चली से गई? अमरीकी सदर जहाँ पर्चियां ले जाएंगे आप, लेकिन ये कि ये मुज़ाकरात इस तरह होंगे। और आखिरी जुमला, जी जो ये अलीमा खान आपने जुमला कह दिया ना कि इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की इजाजत है, आपको पता नहीं है आज कितने घरों के अंदर एक दिवाली हो गई और कितने घरों के अंदर आज जो है ना सोग मनाया जाएगा, क्योंकि यार ये अगर मुज़ाकरात हो गए तो हम कहाँ जाएंगे, हमारी रोजी रोटी कहाँ चलेगी। तो ये मुज़ाकरात की जो शुरली छोड़ दी है ना, आपको अंदाजा नहीं है ये कहाँ पे जाके ठाठू कर रही है। ये तो बात वो आएगी कि जब टेबल पर बैठेंगे मुज़ाकरात होते भी हैं या नहीं। वैसे पीटीआई के अंदर के लोग चाहते हैं मुज़ाकरात हों और खान बाहर आ जाए? पीटीआई के अंदर के बहुत सारे लोग तो खैर क्या चाहते हैं उस पे बात करेंगे तो फिर मेरे कुछ दोस्त नाराज हो जाएंगे। नहीं आप खुल के पीटीआई के बहुत सारे लोग जो बानी पीटीआई के अंदर होने की वजह से चौधरी बने हुए हैं, वो तो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि वो बाहर आए, और वो बिल्कुल नहीं चाहते कि मुज़ाकरात हों। वो तो चाहते हैं कि इसी तरह का मौसम लगा रहे, गलियां हो जाए सुनियां दे विच मिर्जा यार फिरे, तो वो मजे नाल फिरदे रहन, मजे करते रहन। और उसमें भी देखिए कि लंबी चौड़ी एक कहानी है। कितने लोग हैं जो बानी पीटीआई के अंदर होने की वजह से सफर कर रहे हैं, और कितने लोग हैं जो करोड़पति हो गए और जो मजे ले रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर थोड़ा सा हम जायजा ले लें, बानी पीटीआई की वजह से और उनके अंदर होने की वजह से पहला फायदा तो सबसे ज्यादा चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब को हुआ कि अगर ये रौला, ये मसला, ये लड़ाई ना होती तो कब के बेचारे फारग हो चुके होते। अच्छा। तो उनका भी एक सिलसिला चल रहा है। दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि पीटीआई के जो लीडर्स हैं उनकी दिहाड़ियां चल रही हैं, कई लोग अरबपति हो गए, कईयों पे सवालिया निशान लग गया, कई लोग बेचारे जिन्होंने इलेक्शन में बड़ा खर्चा किया था और बड़ी मारें खाई थी, उनके हालात माशी तौर पे हालात बेहतर हो गए। फिर नून लीग और जाहिर है पीपल्स पार्टी के भी मजे हो गए बिकॉज ऑफ इमरान खान, क्योंकि उन्होंने स्टैंड ऐसा लिया कि उनको भी इक्तदार मिल गया और वो मजे के साथ गवर्नमेंट के अंदर है। फिर कई दानिश्वर हजरात और तजियाकार हजरात और कई यूट्यूबर जो इमरान खान बेचते हैं रोज और उसका नाम लेते हैं, पीटीआई की करते हैं और उस पर डॉलर शालर चंगे मिल रहे हैं। वो भी आंदे ने काम खत्म नहीं होना चाहिए, इस मुल्क च चलता रहना चाहिए, रोजगार चल। लेकिन बदकिस्मती देखें कि सफर मेरा मुल्क कर रहा है, सफर इस सारी लड़ाई में आम आदमी कर रहा है, सफर इस लड़ाई में अदारे कर रहे हैं जिनके खिलाफ बैशिंग हो रही है। जाहिर है जब लड़ाई होगी, फ्रिक्शन होगी, इस तरह की सिचुएशन बनेगी तो उसके नतीजे में अदारों की क्रेडिबिलिटी पे बात होगी, शख्सियात उसमें डिस्कस होंगी। फिर पाकिस्तान का यानी ऐसे पाकिस्तान इस पे सफर कर रहा है, पाकिस्तान के पासपोर्ट फाड़े जा रहे हैं, पाकिस्तान को गालियां दी जा रही हैं, यानी बुग़्ज़े माविया में कहां से कहां बात चली गई है। किसी एक शख्स की दुश्मनी अब मुल्क दुश्मनी में बदलती चली जा रही है। तो ये वो सारी चीजें हैं जिसका मैं समझता हूं कि इस पे भी सोचना चाहिए कि खान की वजह से कौन लोग हैं जिनकी दाढ़ियां लगी। और ये आप आई थिंक इस मुआवजे के बाद पता चल जाएगा कि क्या वाकई लोग चाहते हैं इमरान खान बाहर आए या ना आए। लेकिन अज़मा बुखारी जो वज़ीर इत्तलात पंजाब हैं, उन्होंने खासी तनकीद की है अलीमा खानम पे भी, और उन्होंने ये पीटीआई का कच्चा छट्टा खोल के दिया। की बातों से ये लग रहा है कि ये शायद बुशरा बीबी की स्पोक्स पर्सन है, मरियम नवाज की कम है। मुझे तो ये समझ नहीं आया। राना साहब इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे क्या कहेंगे? आप खातून है और मैं आपका दिल से एहतराम करता हूँ। ये कोई टर्म होती है घरेलू खातून और गैर घरेलू खातून। खवातीन तो होती ही घर से, चाहे वो सियासतदान हो, ब्यूरोक्रेट हो, एंकर हो, पायलट हो, वो घरेलू खातून ही होती है। मतलब वर्किंग वो कोई कर रही है, वर्किंग वुमेन भी घरेलू खातून ही होती है ना। डेफिनेटली पहले घर होता है, घरदारी होती है। ऐसी कई खवातीन को जानता हूँ जो काम करती हैं, घर जाके अपने और क्या नाम है हांडी रोटी भी करती है, बच्चों को भी संभालती है, सब करती है। ठीक है ना। तो ये घरेलू सियासी खवातीन ऐसी जिन्होंने कभी सब्जी का भी नहीं पता, रेट का भी नहीं पता। बड़ी मेहरबानी। दरअसल वो उनकी तरफ इशारा कर रही है जिनको ये नहीं पता कि आटा क्या किलो बिक रहा है, ठीक है ना, जिनको ये नहीं पता कि घी क्या किलो बिक रहा है, जिनको ये नहीं पता बिजली के बिल क्या होते हैं, फिर जिनको नहीं पता वो इसी तरह क़यामत ढाते हैं इस मुल्क के ऊपर। जिनको घरों का नहीं पता होता, जिन्हें घरेलू माहौल का नहीं पता होता, वो इस मुल्क के ऊपर फिर क़यामत ढाते हैं
क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि घर में औरतें किस तरह जिंदगी गुजारती हैं, कैसे उनकी जिंदगी तबाह होती है। बुशरा बीबी पूछ लेती होगी रेड शेड क्या, ठीक है ना। बुशरा बीबी तो आपकी छेड़ है ना, मुझे पता है आपकी छेड़ है वो बहुत बुरी। आपको अभी आपने खुद एतराफ कर लिया, सुन लेना, अभी खुद आपने एतराफ कर लिया जुल्फिकार राजा साहब कि इमरान खान के गिर्द ही पूरा पाकिस्तान घूमता है। को कमाओगे भी तो इमरान खान के नाम पे, अगर गालियां दे के कमाओगे फिर भी इमरान खान के नाम पे। यूट्यूबर अगर आप इस हक में तब भी इमरान खान के लिए खिलाफ है, तब भी इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का वो घंटा घर है जिसके गिर्द सब घूम रहे, ठीक है ना। उसके बगैर 1 रुपया नहीं आप लोग कमा सकते। और ये जो बात है ना, और ये देखें बाहर वो लोग जाके पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते, तो फिर हुकूमत का दे लेंगे। अगर गैर मुमालिक में रहने वाले चंद लोगों के कहने पे अमेरिका की हुकूमत फैसले कर सकती है, तो ये हमारी हुकूमत और खारजा पॉलिसी कहां खड़ी है? ये कहां पे है? ये कौन लोग हैं फिर? इनको क्यों तनख्वाहें दे रहे हो आप? अगर जुल्फी बुखारी या कोई भी बाहर जाके और वो एक लॉबिंग करता है और करने के बाद उनकी बात मान लेते हैं, तो आप किस लिए? आपने 1 करोड़ पता नहीं कितने लाख डॉलर लॉबिंग के नाम पे फिर क्यों दिए? मरियम साहिबा के इतने बड़े बिल बोर्ड जो वहां लगे न्यूयॉर्क में और क्या कहते हैं वाशिंगटन के अंदर, वो पंजाब हुकूमत के पैसों से क्यों लगवाए आपने? तो आप पैसे देके आपकी कोई बात नहीं सुन रहे यार। पंजाब हुकूमत के उस पे पता नहीं लगे, उनके चाहने वाले बाहर होंगे, वो लगवा देते होंगे। आप पंजाब हुकूमत पे डाल रहे हैं। और एक और जुमला सुन ले, ये जो कमाने वाली बात है ना कि जी कमाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। फिजा जी, असलम इकबाल का भी नाम ले रहे थे ना जी। असलम इकबाल का आपको पता है जो घर है ना भाई, वो तुड़वा दिया उन्होंने। और क्यों तुड़वाया है? कि आए रोज पुलिस छापे मारती थी और मोहल्लेदार तंग होते थे। ये मैं आप कल जाके फुटेज बनवा के देख लें, उसने घर तुड़वा दिया, खुद तुड़वा दिया, हाँ अपने हाथों से, क्योंकि वो तंग आगे के जी हमसाए कहते थे यार साढ़े लाख कार होएगा ना छापे बजेंगे भाई। वो उस घर में तो तुड़वा दिया ना, वो कहीं भी रहे। उसकी बेटी तुड़वाने की क्या जरूरत थी? रेंट पे दे देते या वो फिर भी आ रहे थे, फिर भी। अच्छा सुने, असलम इकबाल की बेटी का जहेज जो है वो असलम इकबाल साहब का कहना है कि मेरी बेटी का जहेज तक तो उठा के ले गए पुलिस वाले। वो आदमी आज तक पाकिस्तान नहीं, वो लाहौर नहीं आ सकता, ठीक है ना। उसका आलम ये है कि उसके पीछे हर वक्त इस तरह, और ये झूठ बोलते हैं लोग जो कहते हैं ना इस्टेब्लिशमेंट पीछे पड़ी है। पंजाब हुकूमत असलम इकबाल के पीछे पड़ी है, और खुद पीटीआई के लोग, सब्तैन साहब जब वो थे स्पीकर, उन्हें चाहिए था ना कि वो असलम इकबाल का भी हल्फ प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करते। नहीं, प्रोडक्शन ऑर्डर ना जारी करते, वर्चुअल उठवा लेते ना, हल्फ नहीं उठवाया। वो बंदा मोहब्बत की कीमत दे रहा है। अगर कोई लोग कीमत कमा रहे हैं तो कुछ लोग कीमत चुका भी रहे हैं, कुछ और लोग भी दे रहे हैं। जिसमें जाज चौधरी है, महमूद रशीद है, कुरैशी का कल हमने शॉट भी चलाया और था, वो लोग भी, वो चीमा साहब हैं, उमर सरफराज चीमा है, उनपे तो हम एक तफसीली डिबेट कर सकते हैं। सारे लोग जो अंदर हैं, वो इमरान खान ने तो एक लाइन खींच दी है ना, जो अंदर है वो नहीं बिके, जो बाहर है मतलब ये दैट्स अनदर डिबेट कि क्या जो बाहर हैं वो बिक गए हैं, अब ये क्या जो अभी संभाल के बैठे हुए हैं लोग वो बिके तो नहीं है। सारी तो नई लीडरशिप है, लेकिन ये नई लीडरशिप भी सिर्फ अपनी अपनी चीजें और अपने अपने मामलात को ठीक कर रही है और नोट बना रही है। आप कुछ भी कहें, किस तरह के किस्से हैं, ये कोई आइंदा आने वाले थोड़े दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन तब भी क्वेश्चन मार्क ये होगा कि अगर वो नोट बना भी रहे हैं तो व्हाई नॉट, ये जो अभी की गवर्नमेंट है ये उसको क्यों नहीं पकड़ पा रही, या उनको पकड़ के अंदर क्यों नहीं दे रही, उस पर केसेस क्यों नहीं बना रही, फिर अभी की गवर्नमेंट ने क्यों आंखें बंद की हुई हैं पकौलिन के साहब? बड़ा मासूमाना सा सवाल है ये। आखिर ट्रंप जो हैं वो, वैसे मुझे ये समझ नहीं है, फैसल वावडा ने जो कहा है कि ये गरीबों को मरवाने के लिए यहाँ पर लेकर आ रहे हैं, मतलब गवर्नमेंट का माइंड तैयार है कि जो आना है, जो जिसका राइट है, जिसने आके एहतजाज करना है, उसकी पकड़ के खूब फेंटी लगानी है। क्योंकि नजर तो फिलहाल यही आ रहा है, अगर असमा बुखारी की गुफ्तगू सुने, फैसल वावडा की सुने, मतलब जो भी एहतजाज करने आ रहा है उसको फेंटी जरूर लगनी है। राज साहब क्या ऐसा ही है आपके ख्याल में? जो राना साहब ने अभी बताया कि इतने हजार गोलियां और इतने हजार रबड़ की गोलियां और फिर पैलेट गन्स, तो वो किस लिए है? मुझे लगा शायद आपस में ट्रेनिंग मारने, तितर मारने, उसमें वो लोगों को ही मारनी है बेचारों को, जो जिन लोगों ने आना है। लेकिन देखे ना, वोडा साहब को फिर भी फिक्र है उन लोगों की। वो कहते हैं कि गरीबों को मरवाने के लिए। अब सिचुएशन ये है कि जो गरीबों को निकालने का टास्क मिला है, जिसपे अभी हम बात कर रहे थे, वो सारे लोग बेचारे पहले भी उन्होंने मार खाई, अब भी मार खाई है। उन ऐसे जो लोग होते हैं ना, जो वर्कर्स होते हैं, वो हर पार्टी के, वो बेचारे मार खाने के लिए पैदा होते हैं।
اور حالانکہ ان کو اپنی طاقت کا اندازہ ہو جائے تو لیڈر ان کے کندھے کے اوپر ہوتا ہے، وہ کندھا تھوڑا سا ادھر کرے تو لیڈر زمین کے اوپر گر پڑتا ہے، لیکن یہاں پہ ورکر جس طرح اس کا مطلب ہے جس طرح استحصال ہو رہا ہے، نون لیگ کا کندھا نکل چکا ہے، پھینٹی ضرور لگنی ہے۔ راج صاحب کیا ایسا ہی ہے؟ آپ کے خیال میں جو رانا صاحب نے ابھی بتایا کہ اتنے ہزار گولیاں اور اتنے ہزار ربڑ کی گولیاں اور پھر پیلٹ گنز، تو وہ کس لیے ہے؟ مجھے لگا شاید آپس میں ٹریننگ چڑیاں مارنے، تتر مارنے، اس میں مشقیں وہ کروانی لوگوں کو ہی مارنی ہے بیچاروں کو جن لوگوں نے آنا ہے۔ لیکن دیکھیں نا ووڈا صاحب کو پھر بھی فکر ہے ان لوگوں کی، وہ کہتے ہیں کہ غریبوں کو مروانے کے لیے۔ اب سچویشن یہ ہے کہ جو غریبوں کو نکالنے کا ٹاسک ملا ہے، جس پہ ابھی ہم بات کر رہے تھے، وہ سارے لوگ بیچارے پہلے بھی انہوں نے مار کھائی، اب بھی مار کھائی۔ ان ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا، جو ورکرز ہوتے ہیں، وہ ہر پارٹی کے، وہ بیچارے مار کھانے کے لیے پیدا ہوتے ہیں، اور حالانکہ ان کو اپنی طاقت کا اندازہ ہو جائے تو لیڈر ان کے کندھے کے اوپر ہوتا ہے، وہ کندھا تھوڑا سا ادھر کرے تو لیڈر زمین کے اوپر گر پڑتا ہے، لیکن یہاں پہ ورکر جس طرح استحصال ہو رہا ہے، نون لیگ کا کندھا نکل چکا ہے ورکر سے، جس طرح استحصال ہو رہا ہے۔ اور ووڈا صاحب نے 2-3 بڑی امپورٹنٹ چیزیں کہی ہیں۔ اچھا، انہوں نے کہا جی کہ 24 کو دھرنا اور احتجاج اور 25 کو فرد جرم۔ جی فرد جرم آئی دونوں۔ اب فرد جرم کا سب کو پتا ہے کہ کون سی فرد جرم ہے، وہ ہے جناب فیض حمید صاحب والی، اور اس کی پوری تیاری ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ احتجاج کی بھی ٹائمنگ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ فرد جرم سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور دوسری انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں ملک کے اندر دہشت گردی ہے، اور یہ بھی فیکٹ ہے کہ دہشت گردی تو ہے۔ آج بھی واقعہ ہوا ہے، کل بھی واقعہ ہوا ہے، نیشنل ایکشن پلان کا آج اجلاس بھی ہوا ایپیکس کمیٹی کا، جس میں پرائم منسٹر صاحب موجود تھے، جس میں سپہ سالار نے خطاب بھی کیا، جس میں قبلہ علی امین گنڈاپور بھی شامل تھے۔ جی اور وہاں پہ علی امین گنڈاپور سے زیادہ بہتر کون جانتا ہے کہ وہاں پہ کیا سچویشن ہے ملک کے اندر، لا اینڈ آرڈر کی، دہشت گردی کی۔ ظاہر وہ بریفنگ لے کے گئے، لیکن ابھی تک کوئی آیا نہیں ہے، بریفنگ لے کے گئے، تو اسی لیے تو جا کے انہوں نے جیل سے اجازت مانگی ہے کہ مذاکرت کرنے کی اجازت دیو، حالات بڑے خراب نے، میں اتو اجلاس کے وچوں پہلے دن میں پتا ہے، لیکن وہ گورنمنٹ کے اندر ہے، وہ ایک ریاست کی اکائی ہیں، وہ کے پی کے ظاہر چیف منسٹر ہیں، تو ان کو ساری چیزوں کی اویئرنس ہے۔ اچھا دوسرا وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی کے اندر دھڑے بندیاں ہیں، کوئی کچھ نہیں ہوگا، رہائی نہیں ہوگی، لیکن جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے جس کی طرف آپ نے بھی اشارہ کیا وہ یہ ہے کہ امریکہ کے خلاف وہ بہت زیادہ بولے، زیرو پاور، اور وہ کہتے ہیں ہم کو غلام ہے، ایبسولوٹلی ناٹ، تو آج تو انہوں نے کہہ دیا، آج تو ووڈا صاحب لگے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی لگے، ایبسولوٹلی ناٹ، انہوں نے کہا جی اسی کو امریکہ سے غلام ہے۔ آپ دیکھیں نا، ایک وقت تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ کہتے تھے بانی پی ٹی آئی اور ان کے ساتھی، اب کہہ رہے ہیں فیصل ووڈا، اور اب پی ٹی آئی کے لوگ جا رہے ہیں وہاں پہ کانگریس مین سے خط لینے، خط لکھوانے، ایک خط، دوسرا خط، تیسرا خط، ترلے منتیں پروگرام، اور ٹرمپ سے امیدیں، اور ٹرمپ ہمیں رہا کروائے گا، اس کے بعد ہم امریکہ کی غلامی سے نکل جائیں گے۔ اچھا، تو فیصل ووڈا صاحب نے بھی اس کو بڑا ایکسپوز کیا، اور ووڈا صاحب کی بہت ساری باتیں ماضی کے اندر صحیح ثابت ہوئی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اب بھی جو وہ باتیں کر رہے ہیں یہ اس میں کافی چیزیں سچ ثابت ہوں گی۔ سورس کیا ہے لیکن جو مذاکرات، رانا صاحب، جو مذاکرات ہیں، آخری بات، یہ جو مذاکرات ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اس کا آؤٹ کم کیا نکلتا ہے، اصل یہ خبر ہے۔ اور جس طرح رانا صاحب نے کہا بہت سارے لوگ پریشان ہیں اس خبر سے، ان کی پریشانی اگر نظر آئی کل تک تو سمجھیں کہ کچھ نہ کچھ نکل آئے۔ ویسے چلیں اچھی بات ہے، ملک صحیح درست راہ پر گامزن ہوگا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ نے احتجاج بھی کرنا ہے اور پھر آپ نے کہنا ہے کہ ٹھیک ہے مذاکرات بھی کرو، یہ ڈپلومیسی تو نہیں تھی؟ انہوں نے دیکھیں اگلے کے دانت بھی توڑنے اور کہنے ہیں صلح کرو۔ نہیں یہ نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے کیا کہتے ہیں مطالبات ہیں، آپ اسے مان لیں آئینی طریقے سے۔ عمران خان یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میری کوئی جائیداد ہے وہ واگزار کرا دیں، یا عمران خان یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میری وزارت اس میں، وہ کہتا ہے 3 پوائنٹ ہے، عوامی مینڈیٹ مانے، یہ جو آپ نے عدالتوں کو بلڈوز کر دیا یہ ختم کریں، جن لوگوں کے اوپر آپ نے جھوٹے مقدمات بنائے وہ ختم کریں، ٹھیک ہے نا، یہ 3 اس کے بنیادی وہ ہیں۔ اچھا فرسٹریشن کہاں سے شروع ہوئی؟ 26ویں ترمیم کو واپس، وہی عدالتیں بلڈوز کرنا جو میں عرض کر رہا ہوں۔ اچھا یہ فرسٹریشن کہاں سے شروع ہوئی؟ میں واوڈا کے اوپر پھر بعد میں کروں گا، ایک جملہ سن لیں۔ فرسٹریشن شروع ہوئی جب 1.5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے نا عمران خان سے، اور کانفرنس روم میں ہوئی ہے۔ اب آپ ذرا سمجھے سچویشن کہ عمران خان سے جب کوئی ملنے جاتا ہے نا تو 5-7 منٹ کی ہوتی ہے، اور 4-5 لوگ کھڑے ہوتے ہیں، 15 منٹ کی 4-5 لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔
जो एक एक चीज नोट कर रहे होते हैं, कैमरे अलग होते हैं, सेंसर्स होते हैं, यस, कैमरे अलग लगे होते हैं, इवन ये विस्पर वो भी नोट वो भी हो जाता है। Yes. तो बल्कि एक दफा तो बड़ी प्रॉब्लम हुई है मॉनिटरिंग में, एक बंदे ਨੂੰ खंघ लगी सी, वो खंगी जा रहा सी तो वो मॉनिटर हो रहा सी नाल, तो वो क्या कहते हैं 1.5 घंटे की अब मुलाकात हुई है, ठीक है, और कॉन्फ्रेंस रूम में हुई है, किसने अरेंज करके दी, किसकी मर्जी के बगैर ये हो सकता है? सीएम केपी के आए हैं, सीएम आए, वो तो सीएम तो पहले मिलने गया था तो उनको मिलने नहीं दिया था, वापस चला गया था वो, अब उन्होंने ठीक है ना। यही मैं कह रहा हूं कि जिन्होंने 1.5 घंटे की मुलाकात करवाई, 1.5 घंटे की मुलाकात के बाद जब वो बाहर निकले और अलीमा आपा का ऊपर से बयान आ गया कि इमरान खान ने इन दोनों को मैंडेट दिया जी आप बात कर लें, ठीक है। अब आप जरा सिचुएशन समझिए कि 1.5 घंटे की मुलाकात कौन करवा रहा है, ठीक है। उसके बाद वो निकल के कह रहे हैं मैं एपेक्स कमेटी में कोशिश करूंगा कि मैं आर्मी चीफ से बात करूं, ठीक है। अब ये एक पोर्शन को जब आप समझेंगे ना तो ऐसा लगेगा कि गिटार बज रहे हैं, फूल गिर रहे हैं और क्या नाम है वो मोहब्बत भरे गाने चल रहे हैं। लेकिन फिर एहतजाज क्यों, जब कह दिया कि डायलॉग करने हैं, बैठना है एस्टेब्लिशमेंट से, फिर एहतजाज क्यों? वो कहते हैं कि अगर डायलॉग ना माने गए, कुछ ना हुआ, फिर होगा एहतजाज, हाँ, फिर होगा एहतजाज। वो कहते हैं हमारे मुतालबात अगर आपने मान लिए पर जुमेरात तक तो ठीक है। और एक मिनट, आई एम सॉरी, मैं एक मिनट फालतू ले लूंगा। ये वावडा साहब का जो अभी ये कह रहे हैं ना, उनकी बहुत सारी बातें ठीक हुई हैं। वावडा तो कहता था कि पीटीआई को तो टिकट वाले भी नहीं मिलेंगे, टिकट होल्डर नहीं मिलेंगे। वावडा तो कहता था इलेक्शन के अंदर पीटीआई का नाम भी नहीं होगा। वावडा तो कहता था कि पीटीआई को एक वोट नहीं मिलेगा। वावडा तो कहता था कि पीटीआई के अरकान असेंबली कोड़ियों के मोल बिक जाएंगे। वावडा तो कहता था पीटीआई जो है उसका बल्ला नहीं छीना, उसके पूरी सब कुछ छीन गया। वो तो कहता था इमरान खान के साथ खड़े होने वाला कोई नहीं मिलेगा। इमरान खान ने इलेक्शन लड़ा बगैर वो पोलिंग एजेंटों के, बगैर किसी उसके, जीत के दिखाया, ठीक है। आज भी पीटीआई जिंदा कायम है, आज भी पीटीआई ही सबसे मरकज निगाह है। आज भी इमरान खान बकौल जुल्फकार रात के उसका नाम लेके बिकता है, नाम ना लो तब भी बिकता है वो। तो वावडा को तो मैं कुछ नहीं समझता, मैं तो नहीं समझता वावडा कोई चीज है। हाँ, कल वावडा ने हुकूमत को कहा ये बड़ी नाअहल है, निकम्मे लोग हैं। आज उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जी बार मुलाकात, मैं ये समझता था कि शायद जुल्फकार रात ये नवाज शरीफ साहब के लिए और बाकियों के लिए कह रहे हैं कि बार मुलाकात कर रहे हैं जाके, क्योंकि कल तो उन्होंने हुकूमत को नाल का, आज वो कह रहे हैं कि ये जो लोग बार मुलाकातें करते तो नवाज शरीफ साहब करके आए। मुझे नहीं लगता पीटीआई के लिए कह रहे थे वो। क्या राज साहब, ये बाहर की मुलाकातों वाला क्या चक्कर है? और फिर ट्रंप की हुकूमत, उन्होंने कहा ये सिफर है, ये कोई सुपर पावर नहीं है, जीरो पावर है, ये क्या चक्कर है? कौन मुलाकातें कर रहा है? देखिए जी, फैसल वोडा का ट्रंप को इस तरह की गुफ्तगू करना, चैलेंज करना, बस इस पे तो हंसा ही जा सकता है। मैं अब क्या कह सकता हूँ कि वोडा साहब पे अगर बात आ गई है कि वो ट्रंप की अब जवाब देंगे, भाई आपके मुल्क का चीफ पूरा जुमला बना कि जे वावडा साहब से आ गई कि ट्रंप ने जवाब दिया, सुलह कर लो, फिर बस जान ही दो गल। देखो, जिस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर उसकी अभी टिकर नहीं चले प्रेसिडेंट मुंतखब होने के, तो पहले ही उन्होंने बीपीएल ला के रखा, एक सेकंड से उन्होंने मुबारक दे दी है। हाँ। बाकी सब लोगों ने मुबारकबाद दे, लाइनों में लग लग के दी। अब फैसल वोडा की इस बात की क्या हैसियत है कि वो ट्रंप को कह रहे हैं कि ये जीरो है, ये सुपर पावर नहीं है? भाई ये सुपर पावर है, जितनी देर वो है। और ये वोडा साहब जब आएंगे ना, कभी वजीर खारजा बने या कभी ऐसे स्टेज पे आए, अभी तो वो अवामी लीडर बने हुए हैं ना जी, हवाई फायरिंग करते रहते हैं, कभी इधर को, कभी इधर को, कभी इधर को। तो फिर मैं इनसे पूछूंगा जब अमेरिका में जाएंगे, हाँ। तो ये भी लाइन में अगर उसी तरह खड़े हुए, अच्छा, तो फिर और बात होगी। तो अगर इस तरह की गुफ्तगू बाद में भी करेंगे कि मैं नहीं मानता अमेरिका को, इसके स्टेक कोई नहीं ना। जिनके स्टेक है उनको पता है ना कि अमेरिका क्या चीज है, और अमेरिका के साथ आपके अरेंजमेंट क्या है, अमेरिका कहाँ कहाँ आपको किस किस शक्ल में सपोर्ट करता है, स्ट्रेटेजिक आपके रिलेशन है। और अमेरिका ऊपर टॉप जितने पॉलिसी मेकर्स हैं वो कहते हैं अमेरिका के बगैर चला नहीं जा सकता। मसूब कहते हैं अमेरिका निबड़ लागे। ये कहने की क्या कुछ बातें ऐसी होती हैं जो बिल्कुल हजम नहीं होती। तो मसूफ ने बहरहाल कुछ बातें तो ये इंडिया के बारे में कह दे समझ आता है, लेकिन ये अमेरिका के बारे में क्या मतलब, क्या लॉजिक क्या था, वजह क्या थी, किसका पैगाम था? मैं आपको थोड़ा सर्च कर देता हूँ अगर इजाजत दें तो। दूसरी जंग अजीम में हिटलर के जब जंग चल रही थी तो सरगोदा से एक बाबा था, तो उसका बेटा भी गया लड़ने के लिए, तो वो रोज वो बाहर हुक्का लेके बैठ जाता थड़े के ऊपर। हाँ। तो वहां पे वो सारे लोगों को कहता था कि यार सुने हिटलर भी बड़ा गुस्से वाला, पर पप्पू अपना भी बहुत ज्यादा जज्बाती है। मैं सोचने के आमने सामने ना हो जाए, मैं तो इसलिए परेशान है कि कितना हिटलर ना सामने। अब देखिए भाईजान का क्या मामला है और कहाँ पे ट्रंप किस लेवल पे खेल रहा है, एलन मस्क,
اس کی ٹیم کا حصہ ہے جو دنیا کے سب سے بڑے اوپینین میکنگ ادارے کا اس وقت رول پلے کر رہا ہے اور جو کہہ رہا ہے کہ صحافت آہستہ آہستہ مر رہی ہے اور میرا پلیٹ فارم ایسا ہے جو آنے والے وقت میں وہ گائیڈ کرے گا, لیڈ کرے گا. دیکھیں جس لیول پہ باقی اس کے لوگ آپ دیکھ لیں امریکہ کے اندر, امریکہ ایک سسٹم کا نام ہے, ٹرمپ کا نام نہیں ہے. وہ ایک سسٹم ہے جو لیکٹ ہو کے لوگ آتے ہیں, وہ سسٹم ان کو چلاتا ہے اور اس میں انڈیویجولز بہت زیادہ کوئی اپنے فیصلے کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ امریکہ ہے, پاکستان پاکستان ہے اور افغانستان افغانستان ہے. بس اسی پہ یہی پہ ختم ہو گیا کہ جی امریکہ امریکہ. اور ویسے وہی بات کہ ابھی امریکہ ویزے دینا شروع کر دے نا تو یہ سارے کے سارے لوگ وہیں پر جا کر سلامیاں دیں اور وہیں پر لائنیں لگی ہوں اور پھر یہ کہیں کہ اچھا جی آپ بھی, مطلب ایک ہی لائن میں سب لگے ہوں گے محمود و ایاز, کیونکہ لوٹ لوٹ کے پاکستان کا برا حال تو کر دیا ہے, اٹس بلیڈنگ. تو اب اپنا پیسہ لوٹ لٹا کے کہیں تو لے کر جانا ہے, کہیں تو انویسٹ کرنا ہے. تو امریکہ جیسی جنت اور کہاں پر ہوگی. بریک پر ہم نے جانا ہے, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. فیصل وابڈا کی ڈسکشن ہم کر رہے تھے, وہ ان کی یہاں تک بات تو ٹھیک ہے کہ یہ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں ڈال کر خود مراد کو انجوائے کر رہے ہیں اور خود یہ پارلیمنٹ کے اندر بھی بیٹھ رہے ہیں اور وہ جیل میں موجود ہیں, ان کے نام پر ساری سیاست ہو رہی ہے اور ان کو باہر نکالنے کے لیے کوششیں بھی نہیں کی جا رہی. رانا صاحب, واٹ ڈو یو تھنک, فیصل وابڈا نے جو پریس کانفرنس کی ہے کیا ہے آپ کا ٹیک؟ آج کی ان کی جو پریس کانفرنس میں ذوالفقار رہا سر فضا, ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو ہم وہ نہیں کر رہے, انہوں نے انڈائریکٹلی اعتراف کیا ہے کہ عمران خان کی حکومت امریکہ نے گرائی تھی. آج کی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا جی ماضی میں بھی امریکہ نے عمران خان کی حکومت گرانے میں انہوں نے یہ اعتراف کر لیا کہ جی عمران خان کی حکومت گرانے میں امریکہ کا کردار تھا. رجیم چینج کو وہ مان گئے ہیں. نہیں, انہوں نے کانگریس کے جو خط لکھنے والے ہیں ان پر تنقید کی ہے. یہ بھی کہا ہے انہوں نے کہ جی امریکہ پہلے بھی اسی طرح ہمارے مداخلت کرتا رہا ہے اور اسی طرح حکومتوں کو چینج کرتا رہا ہے, اب بھی وہ یہ آ گیا ہے اور یوں کرنے کے لیے. تو ایک تو خود ہی انہوں نے اپنا ایک ثبوت دے دیا کہ یہ رجیم چینج کانگریس کے خط سے لگ رہا ہے کہ پاکستان میں مداخلت ہو رہی ہے. چلیں شکر ہے. اچھا, یہ وہی بات ہے جو ہم بہت عرصے سے کہہ رہے تھے, کوئی مان نہیں رہا تھا. اب آ جائیں یہ اس طرف وابڈا صاحب کی اس بات کی طرف جو انہوں نے امریکہ کے لیے, وابڈا صاحب کی شہریت کون سے ملک کی تھی مجھے یاد نہیں پڑا, امریکہ کی تھی کہ برطانیہ کی؟ برطانیہ کی. اچھا, برطانیہ برٹش سٹیزن جو انہوں نے گیو اپ نہیں کی. سپریم کورٹ میں جھوٹ بولا تھا کہ میں نے چھوڑ دی ہے اور وہ مطلب آپ اندازہ کریں کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا بڑے سلیقے سے. میں اعتبار نہ کرتا تو اور کیا کرتا کہ وہ لوگ یار جنہیں سپریم کورٹ نے کہا کہ یار آپ جھوٹے یار, اب وہ یہاں بیٹھ کے میں تو کہنا بندے بدل لو. معافی مانگ لی تھی, پھر معاملہ رفع دفع. ہاں, وہ تو معافی تو وہ مانگ لیتے ہیں. جب انہوں نے ججوں کے سروں کا فٹ بال کھیلنا تھا نا تو سیمی فائنل بند کر کے معافی مانگ لی تھی انہوں نے. وہ معافی مانگ لینے, معافی تمہیں اور مجھے نہیں ملنی, ٹھیک ہے نا. اس سسٹم میں تمہاری میری معافی نہیں ہے, وابڈا کی معافی ہے. وہ جو مرضی کہہ لیں, جو مرضی کر لیں, معافی وابڈا کو مل جائے گی, ٹھیک ہے نا. اور یہ جو بات ہے نا فضا کہ جناب جو لوگ کریں گے احتجاج, ان کے پاسپورٹ بلاک کر دیے جائیں گے, وہ جی پاسپورٹ بلاک کریں ان کے جو حکومت جانے کے بعد ملک چھوڑ کے بھاگ جائیں گے, جنہوں نے اس حکومت کے اندر دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے. اور جب یہ حکومت ختم ہوگی تو اس ملک سے بھاگ جائیں گے, ان کے پاسپورٹ ضبط کریں, ان کا نام ECL میں ڈالیں, پھر میں مانوں گا. کرے قومی اسمبلی یہ قرارداد پاس کہ حکومت جانے کے بعد کوئی منسٹر پاکستان نہیں چھوڑے گا جب تک اس کا پورا حساب نہیں ہو جاتا. نہیں ہوگا کیونکہ ڈاڈے دسا بھی 100 ہوتا ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو واؤڈا اور یہ وہ لوگ بیٹھ کے, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ واؤڈا کس کی ترجمانی کر رہی, نون لیگ کی, پیپلز پارٹی کی, کس کی کر رہے ہیں ترجمانی؟ کس حیثیت سے وہ آ کے پریس کانفرنس, کوئی صحافی ان سے نہیں پوچھتا کہ بھئی آپ کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, کون سا بیانیہ لے کے آپ چل رہے ہیں؟ سینیٹر ہیں وہ, کس کو ریپرزینٹ کرنا, ان کا اپنا ایک خیال ہے. باخبر آدمی ہے اور وہ ایک لیٹسٹ خبر دیتے ہیں, اور اس سے زیادہ خبریں تو یار تمہارے پاس ہوتی ہیں, پھر تمہیں چیئرمین سینٹ بنا دیتا ہوں میں. نہیں میرے کو نہیں, بہت خبریں ہوتی ہیں یار. میں تو کہہ رہا ہوں کہ تمہیں اندازہ ہی نہیں ہے تمہیں کتنی خبریں ہوتی ہیں تمہارے پاس, تم کہہ رہے ہو کہ میرے پاس خبریں. دیکھیں فیصل وابڈا نے جو مستقبل کی نشاندہی کی ہے نا, اس کا ایک اینگل یہ بھی ہے کہ امریکہ نواسی کچھ نہیں سمجھتے کہ امریکہ کون ہے, اور آنے والا پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے سامنے ایبسلیوٹلی ناٹ. اب پہلے تو کہا تھا خان ہے, اب پاکستان کہنے لگا ہے.
اور ریاست کی ہو سکتا ہے کوئی پالیسی ایسی بن رہی ہو کہ جس میں ہم اپنے مفادات کے اوپر کھڑے ہو جائیں، اور اس بات کا قوی امکان ہے کہ جتنی کرپشن اور جتنی تباہی اور بربادی اس ملک کے اندر پھیلی ہے پچھلے کچھ سالوں سے، بلکہ جب سے بنا ہے تب سے ہی، تو ہو سکتا ہے کسی کو خیال آ جائے، اور مجھے اندازہ ہے کہ خیال آنے والا ہے، کہ وہ سارے کے سارے جو کرپٹ مافیا ان سب کو ایم بی ایس کی طرح کسی 5 سٹار ہوٹل کے اندر لٹائے اور ان کو کہے کہ جو لٹیا ہے بھائی جنوں واپس کر دیو خزانے چونکہ پاکستان نے تانوں سارا کچھ دیتا ہے، تو ہن پاکستان نو تہاڈی ضرورت ہے، تہاڈی نہیں ضرورت، تہاڈے خزانے دی ضرورت ہے، پیسے اچھا۔ اور یہ امکان بھی ہے، تو اس لیے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے حوالے سے دیکھیں نا بڑی بولڈ انہوں نے بات کی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کوئی لیڈر راج صاحب یہاں پہ تو ہر بندہ ہی کرپٹ ہے، تو بیوروکریسی اگر چلی گئی، سب کو اندر بند کر دیا، دیکھیں سب سے پہلے کیسے چلے گی؟ تو جو بیوروکریٹ باہر کے پاسپورٹ ہولڈر ہے، سب سے پہلے تو ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، ڈوئل نیشنلٹی کے اوپر ایکشن لینا چاہیے۔ بالکل یہ ٹھیک۔ جتنے حضرات یہ گریز 17-18 سے اوپر جب جاتے ہیں تو پہلا کام ایک ہی ہوتا ہے۔ میں آسٹریلیا پچھلے دنوں گیا ہوں تو میں یہ سن کے اتنی شرمندگی ہوئی، اور انڈینز نے اتنا توا لگایا کہ ہمارے جو کونسل جنرل تھے وہاں پہ، وہ انہوں نے سائلم کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے۔ جی ایسے ہی ہے۔ آپ اندازہ کریں، اور پاکستانی کمیونٹی وہاں شرمندی ہوتی، ہر فنکشن کے اندر کہہ رہے تھے ہمیں شرم آتی ہے کہ 1 2 3 کونسل جنرل جنہوں نے نیشنلٹی لے لی ہے بچوں سمیت، اور ایک صاحب ہے جو اپنا سائلم اپلائی کر کے بیٹھے۔ ایک وقت ہے کہ ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اب وہ سائلم لے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو بیوروکریسی کر رہی ہے، جو سیاستدان کر رہے ہیں، جو جوڈیشری کی حالت ہے، جو اداروں کے یہ تباہی اور بربادی پھیلی ہوئی ہے، اس کے بعد آپ یہ توقع کرتی ہیں کہ پاکستان کوئی اس طرح ترقی کرے گا اور ہم امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں گے؟ میں تو ہمیشہ ہی کہتا ہوں جو ضرورت مند ہوتا ہے وہ کتنا کو غیرت مند ہو سکتا ہے۔ ویسے یہ اسٹوپڈ ہے کہ ہر کیا ہی دوسرے آنکھوں میں تیسرے آنکھیں دن ڈالنا آپ نے پیسے مانگنے ہوتے ہیں، ہر دوسرے چوتھے دن آپ نے ترلے منتیں کرنی ہوتی ہیں۔ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں پاکستان کے چیف ایگزیکٹو جس طرح اس خاتون کے ساتھ بات کر رہے تھے، اور کس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم اس طرح مانگیں گے، اس طرح کریں گے، اس طرح کریں گے۔ ٹھیک ہو تو گیا۔ یہ ایک ہماری قومی پالیسی بنتی چلی جا رہی ہے، خود انحصاری کی طرف جانے کی بجائے آج بھی ہم گندم کو امپورٹ کیسے کرنا ہے اس پہ میٹنگیں کر رہے ہیں، اور ہم ایک ایگرو بیسڈ اکانومی رکھنے والا ملک ہے۔ اور پہلے ابھی گندم کا جو سکینڈل پہلا ہے، کاکڑ صاحب جو چھوڑ کے گئے تھے، اس پہ ابھی ڈسکشن ختم نہیں ہوئی۔ اس کو تو کبھی چھیڑنا نہیں بلینز ہے۔ روپے وہ سکینڈل کھا گیا، پتہ نہیں کون کھا گیا، اور ہم صرف شام غریبہ ہی پڑھ سکتے ہیں، اور ابھی دوبارہ گندم امپورٹ کرنے کی میٹنگیں شروع ہو گئی۔ اس بار تو حکومت نے گندم کے ریٹ اتنے کم رکھے تھے، کسان الگ رو رہے تھے۔ خیر یہ تو پتہ چل ہی جائے گا، کسان کارڈ بھی پنجاب حکومت نے نکالا ہے۔ آج ویسے ہم نے پنجاب گورنمنٹ کو ٹچ کرنا بھول گئے ہیں، مریم بی بی کے بارے میں آج آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، کہ اسمہ بخاری کی پریس کانفرنس بھی تھی لیکن آپ نے انہیں یاد نہیں کیا آج مریم نواز کو۔ اچھا پہلے تو میں اپنے آج مجھے بڑے اس پہ پیار آ رہا ہے، اتنی معصومانہ گفتگو کر رہا ہے یہ کہ جی اب امریکہ سے شاید ہم نے پالیسی طے کر لی ہے کہ اب ہم امریکہ سے نکل آئیں گے۔ ذرا مجھے بتائیں کہ مولانا صاحب نے دسیا صاحب میری یاد سنیں نا، آپ کہہ رہے ہیں، آپ نے تبصرہ کیا کہ آپ کو لگتا ہے ہمارے یہ طاقتور طبقہ جتنا بھی ہے ان کے بچے پڑھتے کہاں ہیں؟ امریکہ؟ یس۔ کاروبار کہاں ہیں ان کے؟ امریکہ؟ افغانستان پڑھ دینے، چائنا۔ یار میری بات تو رہنے دیا کریں، صحیح بات۔ بیچ میں بات رہ جاتی ہے، جاری ٹھیک ہے نا۔ وہ کہاں پڑھتے ہیں ان کے بچے؟ امریکہ میں۔ کاروبار کہاں؟ امریکہ۔ گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے کہاں جاتے ہیں؟ امریکہ۔ ریٹائرمنٹ کے بعد کہاں جاتے ہیں؟ امریکہ۔ امریکہ نال پنگا لیں گے یہ چیپیدی شوربا یہ امریکہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ آئی ایم سوری لفظ سخت ہے، لیکن کہتے ہیں کہ ذات دی کوڑ کر لی تے شتیریاں نو جفے، ٹھیک ہے نا۔ اور بھائی اپنی اوقات میں رہیں، 5 ہم ان ممالک میں ہیں جنہیں امریکہ سب سے زیادہ خیرات دیتا ہے، کشکول میں ڈالتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کی کس جنگ انڈیا سے ہوتی ہے، بھاگے بھاگے جا کے امریکی صدر کے پیروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، معافی دلاؤ، ٹھیک ہے۔ آپ امریکہ کا مقابلہ کریں گے؟ او بھائی امریکہ وہاں پہ آپ کا حلقہ انتخاب نہ گوال منڈی ہے نہ شکارپور ہے، آپ کا حلقہ انتخاب تو پینٹاگون ہوتا ہے، جہاں سے آپ کا طے ہوتا ہے کہ اب کون آئے گا۔ نہیں، اگر یہ کڑوی حقیقت میں اگر جھوٹ کہہ رہا ہوں تو مجھے چیلنج کر دے کوئی۔ اچھا بالکل ٹھیک بات ہے رانا صاحب، آپ کی انہا بات بھی ٹھیک۔ نہ تسی دیکھو قومی غیرت اور امیت نو انہا نہ گراؤ، نہیں آپ اٹھ جاؤ نا، میں کب کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہی گر جاؤ یار، اٹھ جاؤ، بیٹھو کرسی پہ۔ دیکھیں یہ آن اچھا ریکارڈ ہے، کون اٹھائے گا یہ جو 24 فضا بات نومبر کو؟ سنیں، یہ آن ریکارڈ ہے کہ امریکہ نے فون کیا
کہ ایٹمی دھماکے نہ کریں، ہم نے ایٹمی دھماکے کیے. ٹھیک. امریکہ نے کئی دفعہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی، ہم نے اس کو فیس کیا. ہاں ہم نے ہوائی اڈے دے دیے اس طرح دیے بھی تھے واپس بھی لیے تھے، ایسے نہ کریں. نہیں ایک منٹ آپ اتنا نہ کرائیں. سن لیں. جی آپ کا مرد آہن جس نے 12 سال آپ پہ حکومت کی نا، رمضان فیلڈ کا ایک فون آیا تھا کہ ہاں جی ہاں یا نہ، آپ نے پتھر کے دور میں جانا ہے یا یہاں رہنا؟ انہوں نے کہا یس. ابھی ٹرمپ کا فون کیوں نہیں آ رہا؟ اب بات سن لینا. ٹرمپ کا فون خراب ہو گیا یا موبائل خراب ہو گیا ہے؟ کدھر ہے فون؟ او بھائی بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کون بندہ بیٹھا بغیر ہوا ہے. ٹیلی فون دے تڑے حاوی ہے، تانوں رات نو نیند نہیں آندی. بھائی جان ابھی اس نے فون نہیں کیا جو تو آپ لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے نا، جو موجودہ لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے وہ فون سننے کو تیار نہیں. تبھی کیا تو بات کر رہے ہیں آپ؟ یہ آپ میری بات سنیں. آج آپ واسطہ پروگرام بند کر دو، اس سے بڑا جھوٹ اب میں نہیں سن سکتا. فیصل بابر کی قائم رہے، اللہ کرے یہ چھت قائم رہے. اور کہہ رہے ہم وہ ٹرمپ کا فون سننے پہ تیار نہیں. فیصل بابر کی سیٹی مارے نا ایسا کر کے، تو تم سب لوگ بغیر جہاز کے اڑتے ہوئے پہنچ جاؤ امریکہ. رانا صاحب میں کو امریکہ کا وہ نہیں ہوں. آپ اتنا انڈرسٹیمیٹ نہ کریں. میں امریکہ کا نہیں ہوں. وہی امریکہ آپ کو خط لکھتا ہے آپ کے سب سے مقبول پرائم منسٹر کو کہ میں تجھے عبرت کا نشان بنا دوں گا، اور اس کے بعد آپ اسے پھانسی دے دیتے. ایک بندہ اٹھ کے کہتا ہے یہ سائفر آیا ہے مجھے عمران نے حکومت، انہوں نے کہا ہم تجھے رہنے نہیں دیں گے، آپ اس کو پکڑ کے اندر جیل میں پھینک دیتے. تو آج مقابلہ کریں گے آج اسی امریکہ سے تو خط لکھوا رہے ہیں، اسی امریکہ سے معافیا مانگ رہے ہیں، اسی امریکہ سے ریلیف مانگ رہے ہیں، اسی کے اور کانگریس اسی مین کے خط لکھ فون رہے کے ہیں. منتظر ہیں. اور یقین کرو کئی ساڑھے پی ٹی آئی کے دوست نے اور رات میں فون ہی لگا کے رکھ دیتے کسی وقت بھی آ کے اور اگے سامنے رکھ دو. اچھا میں یہ بات کئی دفعہ میں اس کی بات کو مانتا ہوں کہ وہ لگا کے رکھتے نون لیگ والے نہیں. اچھا کئی دفعہ وہ انگلش میں فون کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، کئی دفعہ وہ انگلش میں فون کرتا ہے. اب انہیں سمجھ نہیں آئے گی ان کی فیملیز نے کئی دفعہ کہا کہ رکھ دو 10 منٹ ریسٹ کرو. نہ کسی وقت بھی فون آ جانا ہے. ٹرمپ آئندہ فون کسی وقت بھی آ سکتا ہے. مطلب ٹرمپ اتنا بیلا بیٹھا. اچھا ویسے ڈسکشن ہم کیوں ٹرمپ کو اتنا زیادہ یہ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ بھائی تم کہہ رہے ہو قومی غیرت میں کھڑے ہو جاؤ، اور تسی بیساکھیاں تے کھڑے ہو، تسی قومی غیرت وچ کھڑے ہو. ساری زندگی کہہ دو، اعلان کر دو کہ ہم نے امریکہ سے پیسے نہیں لینے، کہہ دو کہ ہم نے اس سے کوئی امداد نہیں لینی، کہہ دو کہ ہم اپنی خارجہ پالیسی خود بنائیں گے، کہو کہ ایران سے ہم جو گیس پائپ لائن ہے خود لے کے آئیں گے. میرا خیال ہے وہ وقت آنے والا ہے. افغانستان سے جو معاملات ہیں وہ وقت آنے والا ہے. ایک بات بتائیے رانا صاحب، مجھے بڑی پروگرام کو جلدی کلوز پانی ہے اس میں، اس پہ کو پھینکے نیند آ گئی اسے، خواب دیکھ رہا ہے پٹھے پٹھے. اچھا مجھے بات بتائے رانا صاحب، یہ جو گیس ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن والا مسئلہ ہے، یہ پی ٹی آئی کی بھی تو ابھی حکومت گئی ہے، یہ تب کیوں نہیں آیا؟ کون سا؟ یہ سرد خانے میں پڑا رہا ہے. ہاں مطلب کیوں اس پہ کام نہیں کیا؟ چلیے جی میں اگر یہ اتنے لوئل تھے. میری یاد سن لینا، بات یہ ہے یہ بس بڑا پوائنٹ آپ نے اٹھایا. بس اچھا نہیں اٹھایا تو ہے، لیکن میں بٹھایا بھی میں بٹھا دیتا ہوں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، میری بات ہو لینے دے. آپ اٹھا لیا ہے. بات یہ ہے کہ اب یہ جملہ تو بڑا کڑوا ہے اور یہ پھر ہضم بھی کرنا پڑے گا. پاکستان میں کون سی حکومت آزاد ہے جی یا خارجہ فیصلے کرنے کے لیے؟ بس اس سے زیادہ نہیں کہوں گا، چھوڑ دیں. ایک بندہ روس جاتا ہے تیل لینے، پیٹرول لینے، واپسی میں اس کی حکومت ختم کر دیتے ہیں آپ. بس یار بس کر دیں، میں اس سے زیادہ مجھ سے نہ کروائیں. آپ کی بات ٹھیک ہے. ابھی کہاں ہم ٹرمپ کی امریکہ کی باتیں خود مختاری کی کر رہے تھے، اور اب آپ نے پورے کا پورا چیپٹر ہی الٹ کے رکھ دیا ہے، ساری تسلیم ہی کر لیا ہے کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں. تو میں نے یہ کب کہا کہ نہیں ہے؟ ایبسولوٹلی ناٹ والا سارا نیریٹو بھی ختم ہو گیا. ارے بھائی ایبسولوٹلی ناٹ. میں آپ کو کہہ رہا ہوں ہوش میں آؤ، جس کا کھا رہے ہیں اس کے آگے نہ گھر رہا ہو کہ اسی امریکنوں کی سمجھ وہ امداد آج تمہاری بند کر دینا، آپ کی سانس بند ہو جائے. کاش رانا صاحب کی یہ گفتگو ڈیالہ تک پہنچ سکے اور وہ آئندہ سے ایبسولوٹلی ناٹ استعمال نہ کریں. میں بھی سن لینا، انہوں نے آج تک گورنمنٹ نے اناؤنس اور کر سن دیا تو لیں فضا، میری اڈیالہ پہنچے نہ پہنچے، لیکن آپ جن کی بات کر رہے ہیں اور جہاں آواز پہنچا رہے ہیں وہ سن لیں گے آپ کی. آپ بے فکر ہیں، آپ ماشاءاللہ آپ ایبسولوٹلی ناٹ نہیں ہوگا، نہیں ہوگا. ایم ڈی لگیں گے مجھے. آپ ایبسولوٹلی پی کا تو پتہ نہیں ہے، لیکن آج واڈا صاحب خوش ہوں گے کیونکہ آج ساری جو اٹینشن ہے وہ فیصل واوڈا کی پریس کانفرنس کو ملی، اور ہمیشہ جب وہ آتے ہیں تو اسی طرح گریب کر لیتے ہیں اٹینشن. لیکن جو وہ باتیں کر رہے ہیں، لیٹس سی 24 نومبر کو اتنا دور نہیں ہے، دیکھ لیں گے کہ کیا بنتا ہے. جس طرح وہ کلیم کر رہے ہیں کہ احتجاج میں کچھ نہیں ہوگا، مذاکرات سے بھی کچھ نہیں ہوگا، مطلب عمران خان اندر ہی رہیں گے 24 کے بعد، اور 25 کو فرد جرم عائد ہوگی. اور جس طرف انہوں نے اشارہ کیا، لیٹس سی کوئی اتنی دور کی کہانی نہیں ہے.